بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رمضان کے مہینے میں بیوی سے ہم بستری کرنا، صحبت کرنا، جمع کرنا، یہ کیسا ہے، جائز ہے یا نہیں، کیا مسئلہ ہے؟ حدیث میں آتا ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتی ہیں، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کانا یدرک الفجر وهو جنب من اہلی ثم یغتسل ویصوم۔ بخاری شریف میں حدیث نمبر 1926 پہ، ترمذی شریف میں حدیث نمبر 778 پہ موجود ہے۔ اس کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں، رمضان کی رات میں بیوی سے ہم بستری کیا کرتے تھے، پھر صبح صادق کے بعد غسل کیا کرتے تھے اور روزہ رکھ لیا کرتے تھے۔ ذرا سمجھیے گا اس کو، اس میں ذرا غور کرنے کی بات ہے۔ روزہ جس حالت میں آدمی ہے، روزہ رکھا ہوا ہے، اس حالت میں تو ہم بستری حرام ہے۔ روزے کی حالت میں جیسے دن کا وقت ہے، جتنا ٹائم صبح صادق کے بعد سے لے کر غروب آفتاب تک جب تک روزے کا ٹائم رہتا ہے، روزہ رکھتے ہیں، وہ تو اس وقت میں ہم بستری حرام ہے۔ اگر کوئی ہم بستری کر لیتا ہے تو پھر روزہ بھی فاسد ہو جائے گا، کفارہ بھی لازم آ جائے گا، چاہے مرد ہو عورت ہو، دونوں کے لیے پھر ایک الگ مسئلہ ہے۔ وہ اس کو یہاں چھوڑ رہا ہوں، یہ تو روزے کی بات تھی، لیکن روزے کے علاوہ کا جو ٹائم ہے، مغرب کے بعد سے سمجھیے، جو ہے افطاری کرنے کے بعد، افطاری کرنے کے بعد تو روزہ نہیں ہے، اور لہٰذا جب تک ہم روزہ کا ٹائم شروع نہیں ہوا ہے، صبح صادق ہوئی نہیں ہے، تب تک کے لیے آدمی اگر ہم بستری کرتا ہے تو بلا کراہت جائز ہے اور ثابت بھی ہے، حدیث میں موجود بھی ہے۔ لہٰذا بلا تردد، بلا کراہت رات میں بیوی سے ہم بستری جائز ہے، کوئی گناہ نہیں، کوئی حرج نہیں۔ ہاں یہ اور بات ہے کہ ہم بستری اگر کر لیتے ہیں، اس کے بعد غسل کب کریں گے؟ جب اس کا جواب بھی مختصر بتا دیتا ہوں، بہتر یہ ہے کہ جتنے جلد ہو سکے غسل کر لیں، اگر نہیں ہو سکتا ہے تو فجر کی نماز سے پہلے پہلے۔ ہاں صبح صادق روزے کا سحری کھا لیتے ہیں، اسی ناپاکی میں سحری کھا لیتے ہیں، پھر روزہ رکھتے ہیں، تب بھی روزہ ہو گیا، لیکن نماز نہیں چھوٹنی چاہیے۔ چاہے آپ صبح صادق کے بعد یعنی سحری کے ٹائم کے بعد غسل کر رہے ہیں، لیکن نماز کے لیے غسل کرنا پڑے گا، اور نماز کے لیے غسل کر کے نماز پڑھنی ہے آپ کو، نماز نہ چھوٹے، یہ ضروری ہے، اس کے لیے غسل لازم ہے آپ کے لیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق دے، آمین یا رب العالمین۔ آپ دیکھ رہے ہیں MARB دینی معلومات یوٹیوب چینل۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام اور ٹیلی گرام پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں۔ ہماری ویڈیوز آپ اپنے چینل پر ڈال سکتے ہیں، ہماری طرف سے اجازت ہے۔ ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ سے اپنا نام اور فل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر ہمارے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں، اور ہمارا کام پسند آئے تو گوگل پے، فون پے یا بینک اکاؤنٹ کے ذریعہ مدد کر سکتے ہیں۔